أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. شروع بالترغيب. ایمان والا سبب اللہ کے نبی یعنی دیگر مومنہ سبب کا انعام اسی، کفار سبب اللہ طرف کا عذاب اسی سچی تو سامن اتنا خاص واقعہ سے تذکرہ کرتے ہوئے شروع بھی تر سامن گلے ہوتے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جگتا صحابہ کے نو عمرہ کی نیتن گلے ترین حدیبیہ کے ٹھاوا پر تین اوبے رہ گئے کر لے کہ کفار کو جنگ کرو جی پوزیشن میں کروا لے، حالانکہ ہن صرف عمرہ کی نیتن گر لے ان جگڑ کے ہتھیار کون ہوتے ان جی تعداد کو بھر لین ہوتی، لیکن جگہ تھی خبر مل لی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عثمانہ فٹو لے حضرت عثمان بلند تمر مکہ کے جی کون تھے سردار ہوتے ان جی خاص رشتے دار مانون ہوتے ہوتے اصب کم از کم جن اپنی رشتے داری سو خیال کرو پر حضرت عثمانہ پھٹو گئے تارتن خبر آئی بھی کہ حضرت عثمانہ تن شہید کے لئے بلو مسلمان بلی بیچین دلے اللہ کے رسول کو پریشان دلے کہ کیا بلن جی کن تو سفیر پھٹو تا دیکھا قتل کرو سو کیوں قانون میں یہ سفیر اللہ کے رسول جی کن نہ کرو پھٹو لے تنکہ ہے قتل کے لئے بلو بیجی مسلمانہ بہتر جو شہید ہو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تتا ایک جھاڑا کے خل بیعت کے لئے دیکھا بیعت الرضوان بلتا ہی جکن تے بیعت کے لئے الگ موڑ ہوتا حالانکہ مسلمان بھلی کم ہتھیار کائن ہے سمے ہولی زبردست تعداد لیکن تیل امر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں پر تو بیعت کے لئے کہ ہم امی مرتا سر تو دوسری لڑتے رہتے ہیں امی اپس دوسرے نہ دھونچے نہ اگر تیٹے مار اللہ نہ کرو لڑائی داتی تھی تو مسلمان ورچے بھلی مشکل ہوتے ہیں کئی ہتھیار نہیں تھے جی گڑے چوبت ہتھیار بیجوں موت سر ڈٹون رہو جی جگہ بیعت کے لئے اللہ تعالیٰ اتنے خوش جلو کہ ہی بیعت کے موقع پر ہنگا جی کتنی منشے ہوتی ان کی سمتی اللہ تعالیٰ مغفرت کروں گی ہی بیعت سلسلہ اللہ تعالیٰ سنتے اٹھیں گے ان الذین یبایعونک انما یبایعونک بیعت پرنن پیکٹ کرو ایک معاہدہ کرو چھے ہاتھا پتر ہاتھ جن کو کرو سکتا یا ایسی زاپن کو کہیں معاہدہ کرو چھے کنہ امام چھے ہاتھا اوپر یا کنی اوڑلو جکن تو ذمہ دار رہتا تجھے ہاتھا اوپر معاہدہ کرو چھے ہنگا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ ہاتھا پتر ہاتھ جن سمو وعدہ کیا تیز اللہ تعالیٰ بلو کہ ان اللذین یبایعونک جے کنتی منشے تم چھکڑے بیعت کے لئے بیعت کرتے وٹے انما یبایعون اللہ حقیقت بتتن اللہ سے بھی بیعت کرتے ہوئے کہ کہیں گا اللہ کی اپنی ایک جا سبا بیعت کر دیتے ہیں اللہ کی واٹے پر اپنے جو قربان کرو جا سبا بیعت کرتے ہیں بیعتے معنی کچھ کو ہوتا بیعتن اپنے جو اللہ سبا اکتے ہوئے انتی جو بدلہ بیتے جنت تن مولا کھنتے ہوئے ان اللہ اشترا من المؤمنین انفسهم و اموالهم بان لهم الجنہ اللہ سنگ لو کہ ایمان والا تھی جو انہیں تین سو مال جنتے بدلا اللہ مولا فکر ہوئے بلے گا تاسبب کہ ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ جی کن تی منشی تم کے ہاتھوں پر بیعت کرتے بٹے حقیقت بترتے ہیں اللہ سے بھی بیعت کرتے بٹے کہ کہا اللہ کے نبی عجید اپنے ایک بچے اللہ کی اپنے ایک بچے من یطعی الرسول فقد اطاع اللہ جی کن رسول عجید اپنی منتا تو گویا کہ اللہ کی اپنی منتا اللہ کی اپنی رسول سنتے ہوتا ہے تصب رسول کی اپنی نہیں اللہ کی اپنا بھی فرق نہ ہے یعنی تین جی کلتے بیعت کرتے ہوتا ہے اللہ سبب کرتے ہوتا ہے
अल्लाचे दीन सबब करते वाटत अल्ली हुची वाटे उपर अपला आपण कुर्बान करूचा सबब करते वाटत तेच बल्ले की हकीकत बितरते ना अल्लाह अल्लाचे हाता उपर बयात करते वाटत यदुल्लाह फौका आईदीन यदुन बल्लान हात फोक बल्ला उपर बल्ले अल्लाह सो हात त्यांचे हाता उपर असे तो काम मतलब अल्लाह कस करदा लेकिन हिंगा मकसद हो के अल्लाह की मदद हिंजी सरी असो तुम्ही अल्लाह सोबत बयात करते रे अल्लाह सो आपलो जो कुर्बान करू सो वादा करते रे मौसर डटून राहू सो तुम्ही वादा करते वाटे तुम्ही ये दौड़लो अज्म इरादा आणि हौसला आणि हिम्मत करते वाटे तरी अल्लाह तर्फी को तुमची मदद जाणवतली अल्लाह तुमका सोडून देऊचे ना तुम्ही अल्लाह सोबत दौड़लो इकदाम करता तरी अल्लाह ताला सोडून देऊचे ना तुमका लेकिन अटो दरवा فمن نكث فإنما ينكث على نفسه نكث بلن وعدا توڑوچه جي كن وعدا توڑتو لو تو اپلے خلاف کا وعدا توڑتو لو مطلب کا جي كن بیعت کرون اپنی پورا کروچه نا وعدا توڑتو لو پھرتو لو ترین تیزو نقصان تے کا کرنا تلو اللہ کا نقصان دون سکے نتو اپن اللہ سے وعدا کرون وعدا توڑتا ترین اللہ کا نقصان دون سکے نا تے کا کب نقصان دون یہ ہمیں اٹو دروں کا अल्लाह को यूँ कहीं नुकसान दे सके ना मानुस चाहे दीन के खिलाफ कहीं करता या अल्लाह सरी जे कुंते हमचे मुआहदे से आहदे अलस भीतर हम तो पैदा करो फुड़े को अल्लाह वादा घटला दे हमें अल्लाह की अपनी करते ले अल्लाह की इबादत करते ले बोलूँ तेका वादा छोड़ता अल्लाह को यूँ कहीं नुकसान करो सके ना अपलो नुकसान खुद करता थे ومن اوفى بما عاهد عليه الله لیکن جے کو تو مانوس اللہ سری جے کہیں وعدہ کہلاتے تھے کہ پورا کروں نہ ہڑتا فسوف یؤتیہ اجرا عظیما اللہ تعالیٰ تھے کہ بھرپور اجر دے تھے جے کون وعدہ پورا کرو دیا نا تھے تو وبال تو کت بھگت لو لیکن جے کون اللہ سری کہہ لو وعدہ پورا کرتے لو تے تو بڑ لو اجر تھے کہ فوس قیامت جس اللہ دیتے لو بہرحال یہ آیات بھی کرو اس پیغام کا سی کہ اللہ سری جے کون ہمیں وعدہ کرتا تو وعدہ ہمیں پورا کرو گا اگر ہمیں کرنا ہے نقصان ہم سو جاتا اللہ سو رہنا ہے جے کون تے کام اللہ سب وعدہ کرنا ہمیں کرتا تے جسری اللہ کی مدد رہتا یہ چیز اللہ تعالیٰ سنتے واٹے یعنی جے کون اللہ سب وعدہ پورا کرتا بھرپور اللہ طرف اجر ملتا اللہ کو نہ سوڑن دینا اللہ تعالیٰ سی والخضار نصیب کرون اپنے سری کے لیے وعدے ہم کو پورا کرو کی توفیق آمین واخر دعوانا الحمدللہ